اللہ بار تعالیٰ نے قرآن میں ایمان والوں کو خطاب کر کے فرمایا کہ سب مل کر گناہوں سے توبہ کر لو تو تمہارے حالات بدل جائیں گے. تم سب مل کر اللہ کی جناب میں توبہ کر لو, سب مل کر تمہارے حالات بدل جائیں گے اور تم دنیا و آخرت دونوں میں کامیاب ہو جاؤ گے, دونوں میں فلایاب ہو جاؤ گے. اللہ بار تعالیٰ سورہ 24 آیت نمبر 31 کے آخر میں فرماتا ہے, اے ایمان والوں اللہ کی جناب میں سب مل جل کر توبہ کرو تاکہ تم فلاح پاؤ, تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ.